अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 27 जुलाई 2023 की कॉल लेकर, और हम सब में पहले बात करते हैं आज के सेशन पे। आज का सेशन, आज बड़ी मज़ेदार बात ये थी कि आज के सेशन पर मैंने अपडेट बहुत ही जल्दी कर दी थी, मिड डे अपडेट ख़ास तौर पे, क्योंकि सुबह ही कुछ चीज़ों का अंदाज़ा हो रहा था। और मैं बल्कि आपको टाइम भी बताता हूँ जो मैंने आज आप लोगों को मिड डे अपडेट की है। तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि मार्केट जो है हमें फ़ील दे देती है कि क्या होने जा रहा है, तो इसलिए हमने आपको अपडेट दी 10:31 पे, यानी कि सुबह 10:30 बजे आपको एक अपडेट दे दी गई। ठीक है जी। और इसमें ये बताया गया कि मार्केट को 46,649 के ऊपर रहना चाहिए अगर उसको मज़ीद आगे जाना है 800 लेवल तक, और मैंने टारगेट दिया 46,800 का, ये मिड डे कॉल में। और ये सुबह 10:30 बजे बात हो रही है, और एग्जॉर्शन की बात की मैंने 46,550 के नीचे। अब ज़रा आप लोग आज का चार्ट देखिए, आपके सामने है। मैंने वही दो लेवल यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है, 649 और 550। ठीक है जी। अब आप देखिए कि 10:30 बजे के बाद से अगर आप देखें तो तकरीबन 1:30-2 बजे तक मार्केट इन दो लेवल के बीच में स्ट्रगल करती हुई नज़र आई। फिर तकरीबन 1:30-2 बजे उसने ऊपर के लेवल को तोड़ा और एक छोटा मोटा हाई उसने बना दिया 46,724। 46,800 तक तो नहीं जा सकी। हाँ, बीच में एक लो भी बनाया इसने 1 बजे के करीब, जो तकरीबन 46,550 के आसपास था। तो थोड़ा सा नीचे था 550 से, मगर एग्जैक्टली 46,000 मेरे ख्याल में 520-510 का, तो वो शार्प लो था। वहीं से रिकवरी लेके फिर मार्केट 46,725 तक चली गई। और फिर वॉल्यूम जो हमने देखे, क्योंकि सुबह हमें वॉल्यूम इतने कोई बहुत अच्छे नज़र नहीं आ रहे थे। कराची इलेक्ट्रिक में तो अच्छे वॉल्यूम थे, मगर बाकी में एक एवरेज 25-22 लाख का वॉल्यूम चल रहा था स्टॉक्स में, जो बाकी वॉल्यूमर्स थे। मगर एंड में जिस तरीके से वॉल्यूम इम्प्रूव हुए हैं, दैट वाज अमेजिंग। अगर मैं आपके सामने लेकर आऊँ तो तकरीबन जो कराची इलेक्ट्रिक का तो वॉल्यूम खैर अमेजिंग था, वो तकरीबन 5,88,00,000 का है। मगर उसके अलावा PRL भी तकरीबन 1,84,00,000 पे आ गया। सिनर्जी 1,60,00,000 पे आ गया। मतलब 1 करोड़ से ऊपर AGL था, 1 करोड़ से ऊपर टेली, UBL, मतलब काफ़ी सारे स्टॉक 1 करोड़ से ऊपर आ गए। यूनिटी, HBL, PIBTL। तो ये वो चीज़ थी जिसकी वजह से मैंने लिखा कि मार्केट का मोमेंटम बढ़ा। दोपहर के बाद 12-1 बजे के बाद मार्केट के मोमेंटम में हमने इजाफा देखा। अब अगर आप कंक्लूड करके पिछले 7 सेशन को देखें तो आपको बड़ा मज़ा आएगा। नंबर 1 आपको चीज़ नज़र आएगी, हायर हाइज एंड हायर लोज। ठीक है। दूसरी बात क्या नज़र आएगी? कंसिस्टेंसी, डायरेक्शन। ठीक है, कंसिस्टेंसी, डायरेक्शन। और आज तो वॉल्यूम भी हो गए, क्योंकि 70% वॉल्यूम कल के मुकाबले में ज़्यादा थे। और अगर हम इस मूव को गेज करें, ये जो 7 सेशन में मूव बनी है लो से हाई की, तो ये 1877 पॉइंट की है। 1877 पॉइंट अच्छे खासे होते हैं। तो मेरे ख्याल में बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की सिचुएशन चल रही है। जो मोमेंटम में थोड़ा स्लोइंग मोमेंटम नज़र आ रहा था, वो आज हमने थोड़ा बेहतर होता हुआ भी देख लिया। अगर आज के सेशन को देखें तो आज का सेशन 265 पॉइंट के इजाफे के साथ बंद हुआ, जो कि अगेन एक खुशाइंद बात है। और अब चलते हैं हम अपने अगली स्लाइड की तरफ, और इसमें हमारे पास प्रिसाइज लेवल टेबल है, जो नए लेवल्स आपके लिए अपडेट किए गए। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज़ एज पर टेक्निकल चार्ट। देखिए, ओवरऑल सिचुएशन तो यकीनी तौर पे बुल्स की एक्साइटमेंट पे ही पॉइंट करती है, और ये कंटिन्यू करेगी। और मैं ये समझता हूँ कि ये कंटिन्यू करेगी, और इमीडिएट टारगेट इसका 46,775-8110 होगा। अच्छा, ये न सिर्फ इमीडिएट टारगेट है, हो सकता है मार्केट इसके ऊपर ही खुले, एन मुमकिन है।
کیونکہ یہ اتنا دور نہیں ہے. مگر اہمیت اس لیول کی بہت زیادہ اس لیے ہے کہ اگر اس لیول کے اوپر سروائیو کرے گی تو پھر اگلی موو بنائے گی. اور اگلی موو ویسے تو جو پوٹینشیل ہے مارکیٹ کا وہ تو اچھا خاصا نظر آ رہا ہے, یعنی کہ 500 پوائنٹ تک ہمیں نظر آ رہا ہے. مگر چونکہ کل لاسٹ سیشن ہے تو اس لیے ہم ڈاؤٹ فل ہیں کہ ایک دن میں شاید 500 سیشن پورے نہیں کر پائے مارکیٹ. مگر بہرحال ایسا بھی نہیں ہے کہ مارکیٹ نے ایک دن میں 2400 پوائنٹ بھی گین کیے, تو ناممکن تو بالکل بھی نہیں ہے. مگر بہرحال جس مومنٹم سے مارکیٹ چل رہی ہے, جتنی خوبصورتی سے ڈسٹریبیوٹڈ مارکیٹ چل رہی ہے, تو تھوڑا مشکل لگتا ہے. مگر بہرحال 47,000 ٹیسٹ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اگر مارکیٹ 46,800 کے اوپر کھلتی ہے, اس کے اوپر والیوم جنریٹ کرتی ہے, تو امیڈیٹ ٹارگیٹ 46,775 800. پھر اگلا ٹارگیٹ کے لیے آپ کے پاس جو یہ لیول ہیں 46,935 47,037 جو یلو ہائی لائٹڈ ہیں, یہ تمام لیول جو ہیں یہ آپ کو امپورٹنٹ ریزسٹنس کی نشاندہی کرتے ہیں. بلز جو ہیں ان کا میں نے کہا نا کہ بل رن کمپلیٹ شاید نہ ہو اس ہفتے کا, کیونکہ جمعہ آف ہو گیا. مگر بہرحال اللہ بہتر کرنے والا ہے, ہو سکتا ہے کل کچھ ایفرٹ مار بھی دیں. تو آگے چلتے ہیں. آج کے مارکیٹ میں ہم نے کچھ اسپیسیفکلی اسٹاکس کو پرفارم کرتے دیکھا ہے, تو وہ بڑی خوشائن بات ہے. اگر آپ نوٹس کریں تو کافی سارے ایسے آج جیسے ٹیکسٹائل نے پرفارم کیا, تو آئی ٹی نے پرفارم کیا. تو میں آپ کو بار بار جو ریپلیسمنٹ کی بات کر رہا ہوں اس کی وجہ یہی ہے. اور کئی اسٹاک اور کئی سیکٹر ایسے ہیں جنہوں نے ابھی اپنی بھرپور پرفارمنس نہیں دی ہے, ان میں پوٹینشیل موجود ہے. تو اگر آگے کوئی 500-800 پوائنٹ بھی مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو ایسے اسٹاک پرفارم کریں گے. اور اگر مارکیٹ زیادہ اوپر نہیں جاتی, ایک رینج میں بھی ٹریڈ کرتی ہے, تو مکس ایکٹیویٹی ہوگی اور وہ اسٹاک پرفارم کریں گے. تو لہٰذا میں بار بار جو آپ کو پچھلے چند دنوں میں یہ کہتا رہا ہوں کہ جو اسٹاک اپنا فل دے چکے ہیں ان سے باہر آئیے اور نئے اسٹاکس میں انٹری لیجیے. اچھا آگے چلتے ہیں جناب. معافی چاہتا ہوں, تھوڑی ڈسٹربنس تھی. بہرحال بات یہی ہو رہی تھی, ریپلیسمنٹ از ویری گڈ اور اس سے فائدہ بھی ہوا ہے, اور مارکیٹ میں مکس ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں. اگر آپ مارکیٹ میں اسٹاکس کو دیکھیں ابھی تو آپ دیکھو گے کہ زیادہ اسٹاک گرین ہیں, اور ایسے اسٹاک بھی بہت سارے گرین ہیں جو کل پرسوں آپ کو گرین نظر نہیں آ رہے تھے. تو بڑی اچھی موومنٹ ہے, بہت اچھا مارکیٹ پرفارم کر رہی ہے. ریفائنریاں آج پرفارم کرتی نظر آئیں, سیمنٹ نے بھی پرفارم نہیں کیا, آئی ٹی چل پڑا, ایوین میں آپ نے یقیناً انجوائے کیا ہوگا, ایون نیٹ سول کی بھی آپ کے پاس کال تھی تو میں سمجھتا ہوں اس میں بھی انجوائے کیا ہوگا. تو بہرحال میں تو مارکیٹ میں کافی آپٹیمسٹک ہوں اس وقت تک جب تک میرے اسٹاپ لاس سیکیور ہیں, اور مارکیٹ میں اتنی اچھی سپورٹس ہیں. اگر آپ پریسائز لیول ٹیبل دیکھیں گے تو اس میں اچھی خاصی سپورٹس ہیں جو اتنی پاورفل ہیں کہ وہ مارکیٹ میں کسی بھی چھوٹی موٹی ایگزاسشن کو ہینڈل کر سکتی ہیں. اگر کل کی ایگزاسشن کی میں بات کروں کہ کل کے سیشن میں کیا ایگزاسشن ہو سکتی ہے, تو 46,545 یہ ایگزاسٹ کرنے کے لیے کافی ہے. کل کے سیشن کو مارکیٹ کو بیئرش نہیں کر سکتا, کل کے سیشن کو ایگزاسٹ کر سکتا ہے اگر مارکیٹ اس کے اوپر نہ رکے. ورنہ چھوٹا موٹا لو بنائے یہاں تک 46,545 تک تو کوئی پرابلم نہیں ہے, بالکل بھی پرابلم نہیں ہے. ویسے تو انشاءاللہ وہاں تک بھی جاتی بھی نظر نہیں آ رہی, مگر میں احتیاطاً بتا رہا ہوں. اور مارکیٹ میں اگر کچھ مندی کا رجحان پیدا ہوگا تو اب 46,000 کے نیچے اس کا شک ہے مجھے کہ 46,000 کے نیچے ہوگا. مگر اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی مال چھوڑیں گے نہیں, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ اس تیزی میں چلتے ہوئے ہم نے بہت سیلنگ کی, اور سیلنگ کر کے ہم نے دوسرے اسٹاک بائی کیے. تو ہماری سیلنگ کنٹینیو رہے گی, ہم سیلنگ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جو اپنے اسٹاک سے باہر نہیں نکلے گا نہ ہی وہ پروفٹ بک کر سکے گا, نہ ہی ان ریلیوں کا فائدہ اٹھائے گا. ورنہ بعد میں بیٹھ کے وہ ڈرائنگ روم ڈسکشن کرے گا کہ ارے یار مارکیٹ 6,000 بڑھی, ہمیں کیا فائدہ ہوا, مارکیٹ 4,000 نیچے گئی, ہم برباد ہو گئے. تو وہ اسی قسم کی گفتگو واٹس ایپ پہ اور ڈرائنگ رومز میں کرتا رہے گا, اس کو فائدہ کوئی نہیں ہوگا. تو فوکس رہیے اور جو آپ کو سمجھایا جا رہا ہے اس کو فالو کیجیے. اللہ تعالیٰ بہت کامیابی دے آپ کو, صحت مند رکھے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.